Dear students, I am Israrul Haq, lecturer English, teaching you class 12th English. The topic we are studying is Last Spring. Today, come to page number 18 of your textbook, Last but one para. अभी तक आपने देखा कि हम इस टॉपिक में लॉस्ट स्प्रिंग में उन बच्चों के बारे में पढ़ रहे हैं जिनका बचपन खो जाता है। और लॉस्ट स्प्रिंग का वही मतलब है जिनकी बहार ज़िंदगी की ख़त्म हो जाती है, छोटी उम्र में ही वो मज़दूरी पे लग जाते हैं। गरीब बच्चे होते हैं, घर बार नहीं होता, घर नहीं होता या पेरेंट्स नहीं होते और वो मुसीबत में फंस जाते हैं। तो यहाँ पर वही हमें अनीस जंग जो हमारी राइटर हैं उनके बारे में पढ़ाती हैं। तो हमने एक बच्चे मुकेश के बारे में देखा कि वो फ़िरोज़ाबाद की गलियों में उनके घर में चूड़ियाँ बनती हैं। फ़िरोज़ाबाद सिटी जो है वो पूरी तरह वहाँ की जो झुग्गी झोंपड़ियाँ हैं, वहाँ के जो गरीब लोग हैं वो सब चूड़ियाँ बनाते हैं। और इस काम में उनके बच्चे भी मदद करते हैं। वो पढ़ नहीं सकते हैं, पढ़ नहीं पाते हैं और फिर सारी ज़िंदगी उनकी यूं ही गुजर जाती है। और गरम गरम जो ग्लास होता है उसकी चूड़ियाँ बनाते हुए उनकी आंखें ख़राब हो जाती हैं और जवानी में ही वो बच्चे अंधे हो जाते हैं। तो लास्ट में हमने जो प्रीवियस लेक्चर था उसमें हमने ये देखा कि मुकेश के जो फादर हैं, जो उनके बाप हैं, वो कहते हैं कि मैं अपने बच्चों के लिए कुछ नहीं कर सका, एक मकान भी ठीक से नहीं बना सका। और उनकी माँ कहती है कि हम पूरी ज़िंदगी बच्चों को पेट भर कर खाना नहीं दे सके। तो आज हम देखते हैं आगे क्या होता है। Hearing him, one wonders if he has achieved what many have failed in their lifetime. तो फिर भी उन्होंने एक टूटा फूटा मकान नया बनाया है। तो उनके फादर की बात हो रही है। वो कहते हैं कि जब मैंने मकान बना लिया है फिर भी ये बड़ा काम किया है। तो ऐसा लगता है कि सारी ज़िंदगी गुजार के भी आदमी को ये अंदाज़ा होता है कि शायद ये लोग एक मकान तक नहीं बना सकते हैं पूरी ज़िंदगी अपनी जलाकर। He has a roof over his head. वो खुश था कि उसके सर पर फिर भी छत है। यहाँ पर मतलब ये है कि उसका अपना मकान है। नहीं तो बहुत से ऐसे लोग हैं उस झुग्गी झोंपड़ी की बस्ती में जिनका अपना मकान भी नहीं है। The cry of not having money to do anything except to eat rings in every home. तो अनीस जंग हमारी जो राइटर है वो वहाँ घर घर में जाकर देखती हैं। हर कोई यही कहता है कि हमारे पास खाने तक के पैसे नहीं हैं, सारा दिन काम करके भी। नथिंग टू ईट, इनके पास कोई पैसा नहीं है खाने के लिए। रिंग्स इन एवरी होम मतलब है हर जगह पर लोग यही बताते हैं, उनके कानों में यही आवाज़ आती है। द यंग मन इको द लेमेंट ऑफ देयर एल्डर्स। तो जो जवान या नौजवान हैं तो वो भी वही बात कहते हैं। लेमेंट मतलब मातम करना। वो भी रोते हुए बुझी हुई आवाज़ में, परेशानी में अपने पेरेंट्स की बात दोहराते हैं कि हमसे कुछ नहीं हो सकता, कुछ बनता नहीं है। लिटिल हैज़ मूव्ड विद टाइम। वक़्त ने पूरे देश को बदला है, भारत को बदला है, लेकिन इन गरीब लोगों की ज़िंदगी में कुछ भी मूव नहीं हुआ है, कोई चेंज नहीं आया है। इट सीम्स इन फ़िरोज़ाबाद सिटी में ये बात समझ आती है कि आज़ादी के 60-70 ईयर्स होकर भी कोई चेंज नहीं आया है। वही गुर्बत, वही बुरा हाल, वही illiteracy है। Years of mind numbing toil have killed all initiative and the ability to dream. तो जब इतनी ज़्यादा होने में years of mind numbing toil, what is this mind numbing? बेहिस करने वाला, ज़बरदस्त मेहनत की वजह से उनका दिमाग सो जाता है, उनका माइंड ख़राब हो जाता है। toil मतलब हार्ड वर्क। have killed all initiative, तो उनकी कोई भी कोशिश, इनिशिएटिव यहाँ मतलब है कोशिश, मकसद, एंड द एबिलिटी टू ड्रीम, वो सोच भी नहीं सकते। उनके सोचने की पावर भी ख़त्म हो गई है कि हम कभी ज़िंदगी में चेंज ला सकते हैं। वो सिर्फ एक मशीन की तरह काम करते हैं। Why not organize yourself into a cooperative? I ask a group of young men who have fallen into the vicious circle of middlemen who trapped their fathers and forefathers. तो अनीस झंग कहती है, मैंने नौजवानों के एक ग्रुप से ये पूछा कि आप लोग अपनी कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी क्यों नहीं बनाते हैं ताकि वो आपकी हेल्प करे, आपको आपके जो चूड़ियाँ हैं उनकी मार्केटिंग करे। तो वो कहने लगे कि वो कहते हैं हु हैव फॉलन इनटू द वाइशियस सर्कल ऑफ मिडल मैन, लेकिन वो बिचौलियों या जिनको हम दलाल कहते हैं वो दलालों में फंस जाते हैं। हु ट्रैप देयर फादर्स, और यही दलाल उनके बाप दादा को भी घेर कर रखते हैं। और फोर फादर्स या उनके जो पहले लोग थे उनको भी इन दलालों ने फंसा रखा था। इवन इफ वी गेट ऑर्गेनाइज्ड
تو ان میں سے کسی نے کہا کہ اگر ہم چاہیں بھی آرگنائز کر لیں اپنے آپ کو، وی آر دا ونز who will who will be hauled up by the police. اگر ہم ایسا کریں تو یہ جو دلال ہیں ان کی پولیس تک اتنی پہنچ ہے کہ یہ ہمارے لیے کوئی نہ کوئی مصیبت کھڑی کر دیتے ہیں، تو پولیس ہمیں کھینچنا شروع کر جاتی ہے. ہولڈ مطلب کھینچنا، لتاڑنا، مارنا، تنگ کرنا. بیٹن، ان کو پٹائی کی جاتی ہے ان کی. اینڈ ڈریگڈ ٹو جیل فار ڈوئنگ سم تھنگ انلیگل، ان کو کسی جھوٹے الزام میں پھنسا دیا جاتا ہے. تم کہتے ہیں کہ تم نے کوئی انلیگل کام کیا ہے، غیر قانونی کام کیا ہے، تو اس لیے ان کو جیل بھیج دیا جاتا ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ یہ لوگ دلالوں کے ایک گروپ میں پھنسے ہوئے ہیں جو لوگ ان کو کھل کر کام بھی نہیں کرنے دیتے ہیں. دے سے، تو یہ وہ لوگ نوجوان کہتے ہیں وہاں پر. دیئر از نو لیڈر امنگ دیم، ان لوگوں کا کوئی لیڈر نہیں ہے جو ان کی بات آگے گورنمنٹ تک پہنچا سکے. No one who could help them see things differently، کوئی ایسا آدمی نہیں جو ان کی آواز کو کہیں پہنچا سکے، ان کی بات کر سکے، جو ان کو میں کوئی چینج لا سکے. Their fathers are as tired as they are، جس طرح ان کے باپ دادا کام کرتے کرتے تھک گئے، اسی طرح یہ نوجوان بھی تھکے ہوئے لگتے ہیں. tired، تھکے ہوئے. They talk endlessly in a spiral that moved from poverty to apathy. They talk endlessly، وہ صرف بات کر سکتے ہیں، باتیں ہی کرتے ہیں کہ اپنی مصیبت کی باتیں کرتے ہیں. endlessly، جن کی باتوں کا کوئی اینڈ نہیں ہے. in a spiral that moves from poverty to apathy، وہ یہی بات کرتے ہیں کہ غربت سے وہ اور نیچے کی طرف جاتے ہیں، کبھی غربت سے باہر نہیں آ سکتے ہیں، تو ایک گول گول گھومتے ہیں. اسپائرل مطلب گول گول گھومنا، تو گول گول گھومتے ہیں اسی غریبی کے گھڑے میں. اپیتھی، برے حال کی طرف جاتے ہیں. ٹو گریڈ، اینڈ اس پہ لالچ، اینڈ ٹو انجسٹس، اور ان کو لالچی لوگوں میں وہ پھنس جاتے ہیں. انجسٹس، ان کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے. جسٹس مینز انصاف، انجسٹس مینز ناانصافی. Listening to them I see how distinct worlds one of the family caught in a web of poverty. تو burdened by the stigma of caste in which they are born. تو رائٹر کو یہاں ایک اور چیز بھی سمجھ آتی ہے کہ یہ لوگ جس کاسٹ میں پیدا ہوتے ہیں وہ کاسٹ ان کو باہر نہیں نکلنے دیتی ہے. یہ بھی ایک وجہ ہے اس کے حال کی. وہ بینگل سیلر ہیں تو ان کو نیچ سمجھا جاتا ہے اور اسی حالت میں وہ مر جاتے ہیں. Listening to them I see how distinct worlds، تو وہ الگ الگ دنیا دیکھتی ہیں، الگ الگ حال ان کا دیکھتی ہیں. One of the family caught in a web of poverty، تو ایک کوئی فیملی، ایک یہ فیملی ان کی ہوتی ہے، ایک تو وہ غربت کی مار جھیلتے ہیں. burdened by the stigma of caste، دوسرا ان کو چھوت چھات یعنی ان کو نیچ سمجھا جاتا ہے. in which they are born. the other a vicious circle of the ساہوکارز، اور دوسری مصیبت ان کے لیے ہے کہ وہ لوگ ساہوکار یعنی مہاجنوں کے چنگل میں پھنس جاتے ہیں. ان کے پاس پیسہ نہیں ہوتا تو وہ ادھار پیسہ لیتے ہیں اور پھر وہ پیسہ اس پیسے کا کبھی سود نہیں ختم ہوتا، تو یہ ساہوکار ان کا جو کچھ کماتے ہیں وہ ساہوکار کھا جاتے ہیں. دا مڈل مین، یا وہ دلال جو ہیں جن کو ہم کشمیری میں مجزمیور کہتے ہیں، اور وہ لوگ سارا پیسہ ہضم کر جاتے ہیں. تو یعنی بہت سستے میں ان کی چیزیں، ان کی چوڑیاں خریدتے ہیں اور پھر آگے مارکیٹ میں لے جا کر ٹھیکیداروں کو اچھی قیمت پر بیچ ڈالتے ہیں. اس کا مطلب ہے ان کی محنت کا پھل ان کو مل جاتا ہے. دا پولیس مین، اسی طرح پولیس والے بھی ان سے پیسہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ بھی ان غریبوں کو نہیں بخشتے ہیں. دا کیپرس آف لا، جو لوگ قانون چلانے والے ملازم ہیں، افسر ہیں، وہ بھی ان کے ساتھ کوئی لحاظ نہیں کرتے. دا بیوروکریٹس مطلب بڑے بڑے آفیسرز. اینڈ دا پولیٹیشینز، اور یہاں تک کہ جو سیاستدان ہے، جو ملک چلانے والے لوگ ہیں، تو وہ بھی ان پر ظلم کرتے ہیں. کوئی نہیں جاگتا ہے، ہر کوئی صرف پیسہ نکالنے کی کوشش کرتا ہے. ٹوگیدر دے ہیو امپوزڈ دا baggage on the child that he cannot put down. یہ سب مل کر ان چھوٹے بچوں پر ظلم کر رہے ہیں. انہوں نے ان چھوٹے بچوں کی زندگیوں پر اتنا وزن ڈال دیا، بیگیج مطلب وزن ڈال دیا ہے کہ وہ بچے ان کی کمر ٹوٹ جاتی ہے، اس سے وہ اسے باہر نہیں آ سکتے ہیں. اتنی زیادتی ان کے ساتھ ہوتی ہے. cannot put down before he is aware he accepts it as naturally as his father. جب اس بچے کو، اس سے پہلے کہ اسے پتہ لگے کہ میں کس مصیبت میں پھنسا ہوں، وہ بھی اس میں پھنس جاتا ہے. جس طرح اس کا باپ پہلے پھنسا تھا، اسی طرح باپ کے بعد بیٹا اس مصیبت میں پھنستا جاتا ہے، کبھی اسے باہر نہیں نکلتے. to do anything else would mean to dare. اگر وہ کچھ اور اس کے اپوزٹ کرتے ہیں، سسٹم کے اپوزٹ چلتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مخالفت کر رہے ہیں. ڈیئر مطلب انہوں نے جرت کی ہے، انہوں نے بغاوت کی ہے. اینڈ ڈیئرنگ از ناٹ پارٹ آف his growing up.
تو لیکن اس کو بچپن سے ہی جرأت دکھائی ہی نہیں گئی ہے، اس کو بزدلی دکھائی گئی ہے، اس کو اسی بزدلی میں زندہ رہنا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، the video clip is going longer to upload، اس لیے یہاں پر میں اسٹاپ کرتا ہوں۔ It will be followed by the next clip tomorrow انشاءاللہ۔